نظم پیش خدمت ہے علم نشرہ لاکا صدرکا کو منظوم صورت میں لکھا ہے نظم کی صورت میں اردو میں لکھا ہے علم نشرہ لاکا صدرکا کیا نہیں کھول دیا صدر تیرا کیا نہیں کھول دیا صدر تیرا کیا نہیں بوجھ تیرا بانٹ لیا جس نے تیری کمر جھکا دی تھی کیا نہیں کھول دیا صدر تیرا کیا نہیں بوجھ تیرا بانٹ لیا جس نے تیری کمر جھکا دی تھی اور اونچا تمہارا ذکر کیا ورفعنا لک ذکرک اور اونچا تمہارا ذکر کیا بس ہر ایک عسر میں ہے آسانی بس ہر ایک عسر میں ہے آسانی بس ہر ایک عسر میں ہے آسانی ہر مشکل میں آسانی سو فراغت میں بھی خشوع رکھنا سو فراغت میں بھی خشوع رکھنا اپنے رب کی طرف رجوع رکھنا کیا نہیں کھول دیا صدر تیرا کیا نہیں بوجھ تیرا بانٹ لیا